لا شريك له في الخلق والأمر ولم يكن له أجدرنا أنورنا أسرنا أمرنا
ربك رب العزة يما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. معزز حاضرین، محترمین، مخلصین، موحدین، بزرگوں، بھائیوں، نوجوان ساتھیوں، السلام علیکم. قرآن مقدس سب سے عظیم اور سب سے بڑی کتاب ہے. اللہ کے کلام کی سارے کلاموں پر فضیلت اس طرح ہے جس طرح اللہ کی فضیلت تمام مخلوقات پر ہے. پوری کائنات کے اندر اللہ کی ذات کا ثانی کوئی نہیں ہے. اور کلام الملوک ملوک الکلام، بادشاہوں کا کلام جو ہوتا ہے وہ کلاموں کا بادشاہ ہوتا ہے. جس طرح اللہ کی ذات ساری مخلوقات کا مالک اور ملک ہے، سب کا بادشاہ ہے، اس طرح اللہ کا کلام تمام کلاموں کا بادشاہ ہوتا ہے. اور پھر وہ کلام مقدس قرآن مقدس کے اندر جتنی بھی قرآن کی آیات ہیں جن کی تعداد 6200 اور اس کے کچھ اوپر ہے، ان تمام آیات میں سے سب سے زیادہ اعظم آیت بھی اگر ہے تو اس آیت الکرسی ہے. سیدہ آیت القرآن قرآن کی آیات کی سردار آیت ہے آیت الکرسی، اور یہ آیت الکرسی مشہور ہے. کسی کو نماز بھی یاد نہ ہو لیکن آیت الکرسی اسے یاد ہو جاتی ہے. اور آج تو ہونٹوں کا دور ہے، مسلمان وہ چیزیں یاد رکھتے ہیں جو ان کے فائدے کی ہیں، حالانکہ سارا اسلام سارا قرآن فائدہ ہے، لیکن لوگ ان چیزوں کو یاد رکھتے ہیں. کاروبار میں برکت ہو جائے، گھر میں برکت ہو جائے، بچوں کو بیماری نہ ہو، گھر کے اندر ایسا معاملہ ہو کہ آسودہ حالی آئے، خوشحالی آئے، ان چیزوں کو پسند کیا جاتا ہے. ٹوٹکوں کے دور میں آئے تو کسی لوگ بڑے اچھے طریقے سے یاد کر لیتے ہیں، لیکن در حقیقت در اصل اگر آیت الکرسی کو دیکھا جائے تو یہ قرآن کی ایک ایسی آیت ہے کہ جس کے اندر اللہ نے سارے قرآن کے مضمون کو اکٹھا فرمایا ہے. اور اللہ کی ذات کی توحید اس آیت سے ٹپکتی ہوئی نظر آ رہی ہے. 17 یا 19 اللہ نے اس کے اندر اپنے اس میں ظاہر اور اس میں ضمیر کے اندر اللہ نے اپنے اسماء ذکر کر دیے، ضمیر کے اندر یا پھر اس میں ظاہر کے ذریعے اللہ نے اپنے ناموں کو اس کے اندر ذکر کیا ہے اس آیت الکرسی کے اندر. اور حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کے پاک پیغمبر نے ایک دفعہ مجھ سے پوچھا، صحیح مسلم کے اندر یہ روایت نقل ہے، امام مسلم نے اس کو نقل کیا ہے، کہ حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے پاک پیغمبر نے ایک دفعہ مجھ سے پوچھا
اور جسامت کے اعتبار سے بڑی آیت بڑی آیت کون سی آیت ہے جو بڑی ہے اللہ کی کتاب کے اندر حضرت عبی بن کعب فرماتے ہیں میں نے عرض کی اللہ کے پاک پیغمبر کو اللہ الہ کی نفی ہے اللہ کی نفی نہیں ہے کیوں اس لیے کہ مشرکین
نمبر 162 نمبر آیت کے اندر اللہ فرماتے ہیں اللہ ہو کر ایک آیت کرسی کے اوپر اگر بندے کا ایمان ہو تو شرک نہیں کہتا ایک آیت کے اوپر ایمان اللہ ہو اللہ وہی ہے کون سا وہ ہے لا الہ کوئی الہ نہیں ہے الا ہوا مگر وہ اللہ ہی الہ ہے کیوں اللہ الہ ہے الہ کی صفات کیا ہے الہ کے کمالات کیا ہے الہ کے اندر آپ بھی زندہ ہے اور میں بھی زندہ ہوں لیکن یہاں پہ اللہ نے حیو نہیں کہا ہے اللہ فرماتی ہے الحیو الف لام اللہ نے نکرہ کا یہاں پہ ساتھ میں لگا دیا ہے اور جب نکرہ اللہ لگا دے تو نکرہ یوں ہوتا ہے جیسے شہر تو سارے شہر ہیں شہر تو سارے شہر ہیں لیکن لاہور ایک ہی ہے لاہور کراچی اسلام آباد شہر کی بات کرو تو پھر بندہ سوچتا ہے کون سی شہر کی بات ہو رہی ہے لیکن جب شہر کا نام لے لیا جائے تو پھر ہر قسم کا شک دور ہو جاتا ہے اسلام آباد کا نام لو تو پھر اسلام آباد ہی مراد ہے پھر لاہور مراد ہو اسے نگرا کہا جاتا ہے تخصیص کہا جاتا ہے اللہ فرماتے ہیں تم بھی زندہ ہو تمہارا پیر بھی زندہ ہے تمہارا نبی بھی زندہ ہے تمہارا ولی بھی زندہ ہے تمہارا چھوٹا بڑا زندہ ہو سکتا ہے لیکن اللہ حی نہیں ہو سکتا ہے حی تو ہو سکتا ہے اللہ حی نہیں ہو سکتا اللہ حی القیوم میں ایسا زندہ ہوں جس کے اوپر کبھی موت نہیں آتی ہے باقی لوگ زندہ ہوتے ہیں وہ ایسے زندہ ہیں ان کے اوپر موت آئے گی ان پہ موت آئے گی لیکن میں ایسا زندہ ہوں کہ میرے اوپر موت نہیں آتی ہے جیسے اللہ کریم نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 2 کے اندر بھی اللہ یہی مضمون ذکر فرما رہے ہیں یہ میرے سامنے سورہ آل عمران ہے اور تیسرا پارا ہے تیسرا پارا سورہ آل عمران کے اندر اللہ کریم پہلی آیت نمبر 2 کے اندر اللہ بیان فرما رہے ہیں اللہ فرماتے ہیں پھر یہی مضمون اللہ کریم نے دوسرے مقام پہ بیان فرمایا ہے سورہ فرقان 19:12 سورہ الفرقان سورہ فرقان کے اندر اللہ کریم فرماتے ہیں یہ میرے سامنے سورہ فرقان کی 58 نمبر آیت ہے اور 12 نمبر 19 سورہ فرقان ہے اللہ فرماتے ہیں وتوکل علی الحی الذی لا یموت او بندے توکل کر بھروسہ کر وتوکل علی الحی الذی ایسی زندہ ذات پہ بھروسہ کر لا یموت جس کے اوپر کبھی موت نہیں آئے گی جس کے اوپر کبھی موت نہیں آئے گی
بتاؤ نہ نبیوں پہ موت آئی کہ نہیں آئی ولیوں پہ موت آتی ہے کہ نہیں آتی بڑے بڑے بزرگوں پہ بھی موت آتی ہے کہ نہیں آتی علماء پہ موت آتی ہے کہ نہیں آتی فقہاء اقلیاء پہ موت آتی ہے لیکن اللہ وہ ذات ہے اللہ فرماتے ہیں وتوکل علی الحی الذی لا یموت اس ذات کے اوپر بھروسہ کر تو زندہ ہے لا یموت اس کے اوپر کبھی موت نہیں آئے گی اللہ جب موت نہیں آئے گی تو پھر اور کیا کمال ہے اللہ فرماتے ہیں وسبح بحمده تسبیح بیان کیا کر اس کی تعریفوں کے ساتھ تسبیح اور تعریفوں کے لائق ذات بھی کون سی ہے اللہ الحی القیوم وہ زندہ ہے وہ کیا ہے زندہ ہے اور اسی بات کو اللہ کریم نے سورہ غافر کے اندر بھی بیان فرمایا ہے سورہ غافر اور دوسرا نام اس کا سورہ مومن ہے سورہ مومن مومن حامی مومن سورہ مومن یہ میرے سامنے آ گئی ہے اور اس کی آیت نمبر 65 ہے ہاں جی یہ آیت نمبر 65 ہے 24 پارہ سورہ حامی مومن اور اس کو سورہ غافر بھی کہا جاتا ہے اللہ کریم اس آیت کے اندر فرماتے ہیں آیت نمبر 65 اللہ فرماتے ہیں هو الحی لا الہ الا هو وہ اللہ زندہ ہے هو الحی وہ ایسا زندہ ہے جس کی زندگی جیسی زندگی اور کسی کی بھی نہیں ہے الحی ہمیشہ سے زندہ ہے ہمیشہ تک زندہ رہے گا لا زوال ہے با کمال ہے قائم و دائم ہے وہ ایسا قائم رہنے والا ہے جو ہمیشہ قائم رہے گا دائمی حیات آ گیا کبھی اس کے اوپر موت نہیں آئے گی وہ الحی لا الہ الا ہوا وہ ایسا زندہ ہے کوئی الہ بھی نہیں ہے مگر وہ زندہ الہ اللہ ہی ہے جب وہ زندہ الہ ہے تو پھر تم نے کیا کرنا ہے اللہ فرماتے ہیں فدو ہو مخلصین لہ الدین فدعو ہو اسی کو پکارا کرو جو زندہ ہوتا ہے اسے پکارا کرو اسے کیا کر کیا کرو پکارا کرو معلوم ہوا جو زندہ ہو زندے کا حق ہوتا ہے اسے پکارا جانا زندے کا حق ہوتا ہے اسے پکارا جانا کسے پکارا جائے اللہ زندے اللہ کو اور زندے کو زندے کو پکارا جائے جہاں پہ اللہ کریم نے فرمایا ہو اللہ حی وہ اللہ زندہ ہے یعنی میں زندہ ہوں وہ ایسی زندہ ذات ہے کہ لا الہ کوئی ایسا زندہ نہیں ہے لا الہ کا یہاں پہ مطلب کیا ہوگا کہ اس طرح زندہ کوئی بھی نہیں ہے لا الہ الا ہوا ہاں مگر ہمیشہ سے ہمیشہ تک زندہ رہنے والا جب وہ اللہ ہی ہے تو فدعو اسی کو پکارا کرو اور مردوں کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں اللہ اکبر ایسی آیتیں جب آتی ہیں تو پھر لوگوں کے ماتھے پہ بڑھ پڑ جاتی ہے یہ بھی قرآن کی آیت ہے یہ جو میں پڑھ رہا ہوں یہ آیت کس کی ہے ہاں یہ زبور انجیل سے نہیں پڑھ رہا اسی قرآن کی آیت ہے اور بڑی تعجب کی بات ہے کہ قرآن مقدس کے اندر اللہ فرماتے ہیں نا اذا ذکر اللہ وحدہ اذا ذکرت ربك فی القرآن وحدہ جب تو اکیلے اللہ کا ذکر قرآن میں کرے گا
پر اتنے ان کے سینے تنگ ہوتے ہیں شمار سب قلوب النزینا ان لوگوں کے دل تنگ ہو جاتے ہیں خجل ہو جاتی ہے اللہ اکبر اور جب دوسرے لوگوں کے تذکرے کیے جائیں اذا هم یستبشرون خوش ہو جاتے ہیں بڑے بڑے نعرے حیدری نعرے فلاں نعرے فلاں کرتے ہیں اور یہ جو آیت میں پڑھ رہا ہوں یہ اسی قرآن کی ہے ارتدوہم لا يسمعوا دعاءكم اگر تم ان مردوں کو پکارو اگر تم ان قبروں والوں کو پکارو اگر تم ان درختوں زیارتوں درباروں درباروں والوں کو پکارو ارتدوہم لا يسمعوا دعاءكم وہ تمہاری پکار سنتے اور میں اللہ کیا کرتا ہوں اجیب و دعوت الدعاء اذا دعانی میں تو جیدی کر کے جواب دیتا ہوں میں تو سنتا بھی ہوں قبول کرتا بھی ہوں جواب دیتا بھی ہوں اور جو جن کو تم پکار رہے ہو وہ نہ سنتی ہے نہ جواب دیتی ہے اللہ فرق کیا ہے فرماتے ہیں غیر و احیاء وہ زندے نہیں ہیں نہیں ہے یہ کہتا ہے بابا ساڑی تیری اگے تیری اللہ ساڑی سندا نہیں تے تیری اللہ فرماتے ہیں مجھے پکارو میں تمہاری موڑتا پٹھی اس نے مشرک جو ہے نا اس نے الٹا گیڑا چالا ہے پٹھی منتر کیا کہتا ہے اللہ فرماتے ہیں انی اللہ تو پکاروں کو سننے والا ہے نا اللہ پکاروں کو سننے والا انہو هو السمیع العلیم انہو هو السمیع البصیر زندہ ہونا ضروری ہے اور ان کے بارے میں میں اللہ کہتا ہوں امواتن وہ شیخ الحدیثوں مردائیں وہ مناظروں امواتن مردائیں وہ مولویوں امواتن مردائیں وہ پیروں امواتن مردائیں وہ قاریوں امواتن وہ مردائیں وہ مصنفوں امواتن وہ مردائیں وہ تحقیقیں کرنے والوں امواتن مردہ ہے کیسے مردہ ہے ہو سکتا ہے اندر اندر سے زندہ ہو اللہ فرماتی ہے غیر احیاء ان کے اندر زندگی کی رمق بھی نہیں ہے وما یشعرون ایانا یبعثون انہیں یہ بھی پتہ نہیں ہے کب زندہ کر کے اٹھائے جائیں گے اپنے حال کا پتا نہیں ہے یہ اللہ کا قرآن کہتا ہے ان کو اپنے حال کا پتا نہیں ما یشعرون ایان یبعثون انہیں تو یہ نہیں پتا ہے کب انہیں زندہ کر کے اٹھایا جائے گا اور جن کو اپنا پتا نہیں تجھے پورے سات کلو کا بیٹا کہاں سے دے سکتا
عبادت کیا ہے؟ اللہ کو پکارنا. اور جو اللہ کے پاک پیغمبر میں یہ فرمان ہے نا حدیث اب دعا و مخل عبادت ہے, تو اس کو بھی بعض محدثین نے یہ فرمایا ہے لکھا ہے کہ خالص اللہ کی پکار کرنا تمام عبادات کا نچوڑ یہی ہے. نماز پڑھنے کا مقصد بھی یہ ہے کہ خالص کسے پکارا جائے, حج کرنے کا مطلب بھی یہ ہے کہ خالص کسے پکارا جائے. حج عبادت ہے کہ نہیں ہے بولو؟ عمرہ عبادت ہے, زکات روزہ عبادت ہے. اب روزہ عبادت ہے تو اس کا مطلب بھی, اس عبادت کا بھی نچوڑ اور مطلب یہ ہے کہ پکار کے لیے خالص کون ہے؟ الحی والقیوم, وہ اللہ زندہ ہے. القیوم وہ قائم ہے, وہ دائم ہے, ہمیشہ رہنے والا ہے, اس کے اوپر سوال نہیں ہے. لا یجوز علیہ التغییر, اس کے اوپر تغیرات و تبدلات نہیں آتی ہیں. اور عام مسلمان بھی کہتا ہے ایک حال میں رہنے والا اللہ کا ہی ہے, باقی تمام کے حال بدلتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ پیر آج زندہ ہے, کل مردہ ہوگا, ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ ہاں, لیکن یہ ہے کہ یہ نہ زندہ کچھ دے سکتا ہے نہ مردہ دے سکتا ہے. اور بڑی عجیب بات ہے, جب پیر صاحب کی وفات شریف ہو جائے تو وفات پانے کے بعد پیر صاحب جنازے کا محتاج ہے, غسل کا محتاج ہے, کفن پہنانے کا محتاج ہے, کندھوں پہ اٹھا کے قبرستان تک لے جانے کا محتاج ہے. پیر آپ ٹول کے جو چاہ کے کھڑ دے, چاہ کے کھڑ دے بولو, اٹھا کے لے کے جاتے ہیں نا. کبھی آج تک سنا ہو جی فلاں سرکار جو ہے وہ اتنی بوجھ کی ہوئی سرکار کی, جب فوت ہوا تو جنازہ خود چڑھ کے گیا جنازہ. کبھی سنا ہے نہیں یا دیکھا ہے؟ قبرستان تک جانے میں وہ عام لوگوں کا محتاج, مریدوں کا محتاج. جب اس کی چارپائی بچھا دی گئی, جنازہ ادا کیا گیا جنازے کے لیے ان لوگوں کا محتاج, اٹھایا گیا قبر میں اتارا گیا, قبر میں اتارنے کے بعد دھمار ڈالی گئی, ڈھول بجائے گئے. یہاں پہ یہی ہوتا ہے, یہ عجیب طریقہ ہے. میرے پیغمبر کی سنت یہ نہیں ہے, میرے پیغمبر کا طریقہ یہ ڈھول تماشوں کے ساتھ دفن کیا جائے. میرے پیغمبر کے صحابہ پیغمبر کی زندگی میں فوت ہوئے, میرے پیغمبر کا بیٹا پیغمبر کی زندگی میں فوت ہوا, اللہ کے پیغمبر کی ازواج اللہ کے پاک پیغمبر کی زندگی کے اندر فوت ہوئی, لیکن اللہ کے پیغمبر کی سنت میں یہ نشان کہیں بھی نہیں ملتا جو عجم کے اندر آج دیکھا گیا ہے. ادھر سے جنازہ آ رہا ہے سرکار کا, اور ادھر سے بالکل وہ سارے تیار ہیں باجوں والے ڈھول والے کہ جی ابھی یہ کیا کر رہے ہو, کسے خوش کر رہے ہو؟ اللہ اکبر. پھر مسلمانوں کی مت ماری گئی, ماری گئی ہے کہ نہیں ماری گئی؟ جنازہ ہونے کے بعد اٹھایا گیا, اسے قبر میں دفن کیا گیا, دفن کرنے کے بعد مٹی اس کے اوپر ڈال دی گئی. اس سارے معاملے کے اندر وہ انسانوں مریدوں کا محتاج, اور اس کے بعد سارے مرید اس کے محتاج بن گئے. بن گئے کہ بن گئے؟ اللہ ہو, اللہ نے کسی انسان کا محتاج کسی کو نہیں چھوڑا. خطہ کے تعلیمات اسلام یہ بتاتی ہے کہ اللہ نے کسی انسان کو اپنے نبی کا محتاج بھی نہیں چھوڑا, نبی کا محتاج بھی نہیں چھوڑا. اللہ کے پاک پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے نکلے, اللہ کے پاک پیغمبر کو 11 دن کی بھوک ہے. کتنے دن کی؟ 11 دن کی بھوک. اللہ کے پاک پیغمبر کا خیال ہے ابو بکر صدیق کے گھر جاؤں, ہو سکتا ہے کچھ کھانے کے لیے میسر آ جائے. جو ہی اللہ کے پاک پیغمبر اپنے
اللہ اکبر. جب راستے میں آپس میں ملاقات ہو گئی اللہ کے پاک پیغمبر نے صدیق اکبر سے پوچھا ما اخرج کا او صدیق کس چیز نے تجھے تیرے گھر سے نکالا ہے ما اخرج کا کس چیز نے تجھے نکالا حضرت صدیق اکبر عرض کرتی ہیں اخرج الجوع یا رسول اللہ بھوک کی وجہ سے نکلا ہوں اللہ کے پاک پیغمبر مسکرا دیے فرمانے لگے چلو عمر کی طرف چلتی ہیں تو ہی چلنے لگے فاروق اعظم کے گھر کی طرف حضرت فاروق اعظم بھی گھر سے نکلے آ رہے ہیں اللہ کے پاک پیغمبر نے پوچھا یا عمر ما اخرجك او عمر کس چیز نے تجھے گھر سے نکالا فاروق اعظم بھی عرض کرتے ہیں اخرجني فاروق اعظم کو یوں اپنی بغل میں لے لیا ہے جب لہتے جاتے ہیں چلتے جا رہے ہیں اور کہتے ہیں چلو بھائیو وہ سعد نام کا میرا صحابی ہے کتنے دن ہو گئے مجھے کہہ رہا ہے یا رسول اللہ کبھی خدمت کا موقع دیجیے نا یا رسول اللہ آپ کی خدمت کرنے کو دل کرتا ہے چلو آج سعد کی طرف چلتے ہیں اللہ کے پاک پیغمبر نے دونوں شیخین کو دونوں وزیرین کو ساتھیوں کو اپنی بغل میں رکھا ہوا ہے اور فرماتی ہیں اسی طرح روز قیامت کے یوں ہی اٹھائیں گے ہم آپس میں ملک آج جس طرح ہے روز قیامت کے بھی اسی طرح اٹھیں گے ہاکزا نباسو یوم القیامہ یوں ہی ایک دوسرے کو جھپیاں مار کے روز قیامت میں ہم اٹھیں گے کبھی صدیق اکبر کو جو سینے سے لگاتے ہیں کبھی حضرت فاروق اعظم کو کیوں اللہ کے پاک پیغمبر سینے سے لگاتے ہیں سینے سے یوں لگا لگا کے اللہ کے پاک پیغمبر فرماتے ہیں یارو میری بھوک تو مٹ چکی اللہ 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 کے پاک پیغمبر جا رہے ہیں حضرت سعد کے گھر کی طرف رات کا وقت ہو چکا ہے اندھیرا ہے اللہ کے پاک پیغمبر جب جا رہے ہیں حضرت سعد اپنے گھر سے جو ہی نکلنے لگے دیکھا گلی میں روشنی نظر آ رہی ہے دو صفات دو کمالات اللہ کریم نے اپنے محمد کو ایسے عطا فرمائے تھے جو نازوال و با کمال تھے ایک یہ کہ اللہ کے پاک پیغمبر کا چہرہ مبارک چمکتا تھا اور اتنا ابیض اور سفید چہرہ اللہ کے پیغمبر کا جب چمکتا تو وہاں پہ روشنی کے آثار آ جایا کرتے تھے اور دوسری بات یہ کمال محمد کے اندر جدھر سے اللہ کے پاک پیغمبر گزرتے تھے وہاں پہ خوشبو ہی خوشبو ہوا کرتی تھی حضرت سعد کہتی ہیں میں نے جب دیکھا گلی میں روشنی آ گئی ہے مجھے محسوس ہو گیا کہ اللہ کے پاک پیغمبر آ گئے ہیں میں اپنی چوکھٹ کے ساتھ گھر کے دروازے کے پیچھے بیٹھ گیا یوں ہی بیٹھا ہوں اللہ کے پاک پیغمبر باہر سے آئے اور فرمانے لگے السلام حضرت صاحب دروازے کے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں اور کہتے ہیں بالکل سرگوشی اونچی آواز نہیں نکالی اور وعلیکم السلام کہہ دیا پھر اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا السلام علیکم یا اہل صاد او صاد کے گھرانے والوں تمہاری عمر سلامتی ہو پھر جواب اسی طرح سرگوشی میں دیا تین دفعہ اللہ کے پاک پیغمبر نے سلام کیا حضرت سعد نے سرگوشی میں جواب دیا جب تیسری دفعہ جواب اسی طرح دیا اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا چلو بھائیو آج تو سعد بھی گھر میں نہیں ہے آج تو سعد بھی گھر میں نہیں ہے عالم الغیب کون ہے اللہ ہاں دروازے کے پیچھے حضرت سعد بیٹھے ہوئے ہیں لیکن اللہ کے پاک پیغمبر کو پتا
نہیں چلا. جو ہی اللہ کے پاک میں نمبر پیچھے پلٹتے ہیں, جب پلٹنے لگے حضرت سعد دوڑ کے اللہ کے پاک میں نمبر کے سامنے آ گئے. فرما کہنے لگے یا رسول اللہ میں تو گھر نہیں تھا. اللہ کے پیغمبر نے فرمایا میں نے 3 دفعہ سلام کیا, تو نے سلام کا جواب نہیں دیا. مجھے اللہ کی قسم ہے یا رسول اللہ میں نے جواب دیا ہے, میں نے جواب دیا دیا ہے. اللہ کے پیغمبر بھی سچ کہہ رہے ہیں اور صحابی بھی سچ کہہ رہا ہے. اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا میں نے سنا کیوں نہیں. حضرت سعد عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ تب سنتے میں سناتا, جب میں نے سنایا نہیں آپ نے سنا نہیں. سبحان اللہ, سنایا نہیں اور آپ نے سنا نہیں. سنا نہیں, خیر بہار. اللہ کے پاک پیغمبر کو بھی بشری ضروریات پیش آتی ہیں, تو اللہ کے پیغمبر کو بھی اللہ نے کسی صحابی کو محتاج نہیں بنایا. جس کے لیے واقعہ یہ بیان کیا ہے, اصل بات تو یہ تھی نا کہ اللہ نے اپنے نبی کا محتاج بھی کسی صحابی کو نہیں بنایا. ما فوق الاسباب کمالات, جو چیزیں اللہ نے عطا کرنی ہے ان کا محتاج اللہ نے مخلوق کو صرف اپنا بنایا, صرف اپنا بنایا ہے. آج ہمارے پاس لوگ کہہ دیتے ہیں جی فلانا ایتھوں لگتا ہے تے نظر لگ گئی اس کی, لگ گئی ہے نظر لگ گئی. اے جی گاں 10 کلو دودھ دے دیے تے فلانے نے دیکھی ہے تے تھن بھی ماریا گیا اس تے ہن تو 3 کلو دے دیے فلانے دی نظر لگ گئی. فلاں ہمارے گھر میں آیا تھا, دودھ کا جگ رکھا ہوا تھا, اس نے دیکھا اس نے کہا دودھ کا جگ بھر, بس وہ گلی سے نکلا پھٹا وہ جگ پھٹ گیا, اس کی نظر لگ گئی. یہ کہاں سے یہ اسلام سیکھا ہے, کہاں سے یہ عقیدہ سیکھا ہے؟ نظر بد لگ سکتی ہے, لگ سکتی ہے, لیکن یاد رکھو مومن کو نہ جادو کچھ کہہ سکتا ہے نہ نظر بد کچھ کہہ سکتا ہے. نظر بد لفظ بد جو ہے نا بد بد جو بھی ہے یہ اس کا تعلق شیطان کے ساتھ ہے. بدی جو بھی ہے وہ شیطان کے ساتھ, برائی جو بھی ہے اس کا تعلق اور شیطان کا کسی قسم کا غلبہ مسلمان کے اوپر نہیں ہے. مسلمان کے اوپر جو مشرک ہوتا ہے اس کے اوپر تعویذ بھی چل جاتی ہے, چلتی ہیں نا, اس کے اوپر جادو بھی چلتا ہے, نظر بھی. کیوں؟ اس لیے کہ وہ شیطان ہے. وہ کیا ہے؟ شیطان ہے, اس کے اندر برائی ہے, شیطانی بھری ہوئی ہے, اور شیطان کو اس کے اوپر غلبہ اور اثر بھی ہے. جو توحیدی ہے, مومن ہے, موحد ہے, جس کے سینے میں قرآن ہے, جس کے عمل میں قرآن ہے, جس کے نظریات میں قرآن ہے, اس کے اوپر شیطان کا اثر ہو جائے نہیں, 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 نہیں. اس کے اوپر اس کا اثر نہیں ہو سکتا. نہیں ہو سکتا. اور پھر بندہ ذہنی طور پر جس چیز کو تسلیم کر لیا کرتا ہے نا, وہ اسے نظر آ جائے. ایک آدمی نے فطرتی طور پر اپنے اوپر کسی چیز کا غلبہ سمجھ لیا ہے. کئی لوگ کہتے ہیں جی میں ماش کی دال کھاؤں تو مجھے زکام لگ جاتا ہے. یہ الرجی بھی جو ہے یہ بھی ایک اس چیز کا تعلق بھی بندے کے مزاج کے ساتھ ہے. اس نے اپنے اندر ایک شکست کو رکھا ہوا ہے کہ جی مجھے دال کی وجہ سے زکام ہو,
تو جب کھاتا ہے تو اس کو زکام ہو رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے اپنی فطرت میں اس نے اس چیز کو رکھ لیا ہے, اس چیز کا غلبہ اپنے اوپر مان لیا ہے. اور جو بندہ شیطان کا تسلط اور غلبہ اپنے اوپر نہیں مانتا تو اس پر شیطان کبھی بھی غالب آ سکتا نہیں ہے. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, اللہ لا الہ الا هو, کوئی الہ نہیں ہے, کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے, کوئی مشکل کشا نہیں ہے, کرسی سے مراد کیا ہے؟ اس کا علم. یا بعض مفسرین نے یہ لکھا ہے وسیع کرسی سے مراد اس کی قدرت, اس کی قدرت وسیع ہے, اس کا علم وسیع ہے ساری کائنات کے اوپر. جب ساری کائنات کے اوپر وسیع ہے تو پھر اس سے کوئی چھپا ہوا ہے؟ اب جو سر کے اوپر بچوں کے پیروں کے نام کی لت رکھتے ہیں, بال, بال, کئی کانوں میں بالیاں ڈال دیتے ہیں لڑکوں نے, کانوں میں کیا کیا ہوا ہے, کئیوں نے کڑے ڈالے ہوئے ہیں, وہ ایڈا ہی شوق ہے کہ رنا بن جلو. آپ اللہ نے تمہیں مرد پیدا کیا ہے اور تم مرد بننے کے لیے تیار نہیں ہو, وہ مرد بنو. اللہ کے پاک پیغمبر اور پیغمبر کے صحابہ نے مرد تھے اور مردوں والے کام کیے ہیں, عورتوں والے کام ہو. یہ کڑا ہے جی فلاں سرکار کا, یہ کان میں بالی کیوں ہے جی, بچے بچتے نہیں ہیں اس لیے کان میں بالی ڈالی ہے. کیوں؟ اس کے پیچھے ایک عقیدہ ہے لوگوں کا کہ جی اللہ پتہ نہ چلے کہ کوڑی ہے کہ جاتا. واہ بھائی واہ, یہ مسلمان ہے, یہ مسلمان ہے. ابھی اس کا اسلام بگڑا نہیں ہے کافروں میں, اور اس میں فرق کیا ہے دیکھ لیتا. یہ مسلمان ہے. لوگوں کو کہتا ہے وہ غیر مسلم ہے اور میں کیا ہوں. کان میں بالی اس لیے ڈالی ہے کہ اللہ کو پتہ نہ چلے. اللہ اکبر. اللہ فرماتا ہے ماں کے پیٹ کے اندر ہو تو یا لو ما فی الارحام میں ادھر بھی جانتے ہیں, کسی کو پتہ نہیں ہوتا, مجھے پتہ ہوتا ہے. خیر بہرحال وقت زیادہ ہو چکا ہے, اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ.